أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم صلى الله عليه السلام عليكم ویورز یوٹیوب فیملی صدا سلامت رہو آج ہمارے ساتھ طیبہ بھی ہے اور ہم تھوڑا باغ کی سیر کو نکلے ہیں صبح صبح دیکھیں ویورز یہ کوئل ہے کوئل کا نر اور یہ صبح صبح بہت ہی ماشاءاللہ پر لطف طریقے سے بیٹھے ہوئے ہیں درختوں میں اور ویورز ماشاءاللہ سے تمام چرند پرند صبح صبح بہت ہی پیاری آوازیں نکال رہے ہوتے ہیں اور یہ کوئل کو ہم نے دیکھا اور ہم نے کہا اپنے ویورز کو بھی دکھا دیں بہت ہی پیارا ہے ہم اس کے قریب جانے کی کوشش کر رہے ہیں اور آپ کو قریب سے قریب تر دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں ویورز یہ ہمارے نزدیک جانے پر ڈر گیا اور یہ دیکھیں ویورز وہ وہاں سے حرکت کر کے دوسری ٹہنی پہ چلا گیا اور ہم نے مزید آگے جانے کی کوشش کی تو وہ وہاں سے اڑ گیا ویورز دیکھیں ماشاءاللہ پودے بھی ماشاءاللہ صبح صبح ہرے بھرے اور صبح صبح لازمی آپ واک کیا کریں جو کہ صحت کے لیے بہت ہی بہتر ہے اور ویورز ہرے بھرے پودوں کو دیکھنے سے نظر میں بھی اضافہ ہوتا ہے ویورز طیبہ بھی ہمارے ساتھ ہے اور طیبہ کو بھی ہم صبح صبح ساتھ واک پر لے جاتے ہیں ماشاءاللہ سے ویورز اپنا خیال رکھا کریں اور اپنی صحت کا بھی خیال رکھا کریں ویورز یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ طوطے بھی بہت خوشحال ہیں صبح صبح ماشاءاللہ بہت خوش ہیں اور انجوائے کر رہے ہیں آپس میں ویورز اپنا خیال رکھنا ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا لائک کرنا شیئر کرنا اور اچھے اچھے کمنٹس کرنا ویورز اپنا خیال رکھنا دعاؤں میں یاد رکھنا اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اللہ حافظ اللہ حافظ